अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर उलमाए अहले हदीस की आवाम पर जो है तानो तशनी की जाती है। मैं इसको मुस्बत अंदाज में पेश करूँगा, किसी पर न तनकीद करूँगा न किसी पर जो है अटैक करूँगा। अल्लाह पाक मसलकी तासुब से बचाए। मैंने ये जो यूट्यूब चैनल बनाया है, मनफी लोग एक दूसरे पर अटैक तो कर रहे हैं, लेकिन मैं जब देखता हूँ कि मुस्बत बातें कम लोग हैं जो फैलाते हैं और उनकी बात लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन जो अल्लाह पाक के यहाँ उस बंदे का मकाम है कि मसलकी तासुब से हटकर हर उस मसलक वाले की बात को मानना कि जो कुरान और सुन्नत के मुआफिक है। अब मैं बात करूँगा कि उलमाए देवबंद की अवाम में से या फिर उलमाए अहले हदीस की अवाम में से जो इफ़रात तफरीत है, मैं उसमें बयान करूँगा कि उलमाए देवबंद की अवाम में से जो है उलमाए अहले हदीस की अवाम पर जो है अटैक करते हैं। इसमें जो मुस्बत राह है वो ये है कि जब हम नमाज में खड़े होते हैं तो क़याम की हालत में अहले हदीस अवामुन्नास जिनको इल्म नहीं है, जानते नहीं हैं, उनको नहीं मालूम कि बड़े उलमा हमारे क्या कहते हैं कि कितने पाँव फैलाने चाहिए और उनको कितना जो है फ़ासला रखना चाहिए। मोटा मोटा जो है आप समझ लें कि उलमा अहले हदीस फरमाते हैं कोई फरमाइश नहीं करनी, कोई कुछ नहीं करना, सिर्फ़ जस्ट यही करना है कि अपनी जिसामत है बॉडी के बराबर अपने पैरों को फैलाना चाहिए। अगर कोई बंदा किसी के साथ पैर मिलाता है, हमारा देवबंदी भाई है, अगर वो नहीं मिलाना चाहता तो आपको कोई उसका ज़िम्मा नहीं लिया हुआ, आपको कोई उसका दरोगा नहीं बनाया हुआ, आपको उसका कोई ठेका नहीं दिया हुआ कि आपने उसको पकड़ कर उसके पैर मिलाने हैं। ठीक है, अपने पाँव अपने हद में रखने चाहिए। और जब हम नमाज़ पढ़ें, नमाज़ पढ़ते वक्त जो है ध्यान हमारा जो है वो सजदे की तरफ हो, ना कि हमारी गर्दन अकड़ी हुई हो कि सामने देख रहा हो बंदा। और वो हालत जो हमारी तकब्बुराना पेश की जाती है, लोगों को बताया जाता है कि ये तकब्बुराना क़याम करते हैं, तो इसीलिए ये छोटी छोटी बातें हम इग्नोर कर देते हैं। हमें चाहिए कि हम उलमा से पूछें, उलमा से वो जो है तहकीक करें कि जिस पर उलमा पर तानो तशनी ना हो। मैं आपको बताऊं कि एक बंदा देवबंदियों में से है, वो जब हाथ बांधता है क़याम में, तो वो ज़ेरे नाफ से भी नीचे लेके जाता है। ऐसे महसूस होता है कि दायां हाथ जो है बाएं के नीचे है और दायां नीचे है और बायां ऊपर है। तो वो टेढ़ा जब होता है तो उसकी शक्ल ऐसी इख्तियार हो जाती है कि हालांकि उनके मसलक में भी ऐसा नहीं है। वो कहते हैं कि बाएं हाथ पर दायां हाथ रखकर उसकी कलाई को पकड़ें। तो ये कैसे आएगा? जब आप जितना आप हाथ ऊपर करेंगे, नाव से ऊपर जितना करते आएंगे तब ये शक्ल पैदा होगी, वगरना ऐसी शक्ल नहीं पैदा होगी। अब हम जब खड़े होते हैं, हमारे देवबंदी भाई ऐसे हैं कि वो 2 उंगलियों का फ़ासला रखते हैं दरमियान में। मैंने तो ऐसे भी देखे हैं जैसे औरतें नमाज़ पढ़ती हैं, कदम से कदम मिलाकर बिल्कुल नज़दीक करके पढ़ती हैं। उसको जो है उनका जो नमाज़ पढ़ने का तरीका डिफरेंट है। तो इसीलिए जो अवामुन्नास है इन बातों का ख्याल रखे कि उसका जो कम अज़ कम जो फैलाव है उनकी टांगों का, वो अपनी जिसामत के बराबर तो होना चाहिए। अगरचे कोई साथ खड़ा है तो अगर वो कदम मिलाना चाहता है तो मिला लें, अगर नहीं तो इसमें कोई हरज नहीं है। जस्ट इसमें कहा गया है कि आप जो है सफ़ को सीधा रखें और कंधे के साथ कंधा मिलाएं, तो तब ये सब सीधी हो जाती है। जो सफ़ टेढ़ी रखता है या उसमें खला रखता है तो अब मैं एक लतीफ़े के तौर पर एक बात अर्ज़ कर दूं कि उलमाए देवबंद में से
مولانا الیاس محمد دامت برکاتہ العالیہ اور باقی جو مناظر ہیں یا پھر عوام الناس ہے، وہ کہتے ہیں کہ اتنی جو ٹانگیں نیچے پھیلاتے ہو تم، جب تم پھیلاتے ہو تو شیطان اگر دو بندوں کے درمیان نہیں کھڑا ہو سکتا، آپ ملاتے ہو، جیسے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے، جو بندہ فاصلہ رکھتا ہے تو اس میں جو ہے جو بکرا ہے یا پھر دمبا ہے، اس کی شکل میں شیطان آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، پھر وسوسے ڈالتا ہے۔ تو اس وسوسوں سے بچنے کے لیے قدم سے قدم، کندھے سے کندھا ملانا چاہیے تاکہ اس کو موقع نہ ملے۔ تو پھر یہ حدیث کے پیش نظر کہتے ہیں علماء اہل حدیث کے فاصلہ نہیں رکھنا چاہیے۔ تو علماء دیوبند کی جو عوام الناس ہے یا پھر علماء ہیں، مناظرین علماء جو اپنے مسلک کو زیادہ جو وہ کرتے ہیں، یہ ہر جماعت میں ہیں۔ یہ نہ کہیے گا کہ میں ایک جماعت کی بات کر رہا ہوں، یہ سب جماعت میں ہیں۔ جب مناظر بیٹھتا ہے تو وہ اس کا افہام و تفہیم نہیں ہوتا، اس کو یہ ہوتا ہے کہ دوسروں کو ہرانے میں یا پھر کوئی ایسی بات کر دی کہ اس سے تالیاں لگ جائیں، اس سے عوام الناس متاثر ہو جائے کہ یہ بول نہیں سکتا۔ لیکن یہ فن ہے، مناظرہ ایک فن ہے، یہ منطق ہے، نہ کہ یہ علم۔ اور یہ جو اگرچہ مناظرہ قرآن و سنت کے مطابق ہو کہ کفار کے ساتھ ہے یا پھر قادیانیوں کے ساتھ ہے، مناظرہ ہے قرآن و سنت کے مطابق، وہاں پہ عقلی دلیل بھی چل سکتی ہے اور دینی مسائل عقلاً نقلاً دونوں جائز ہیں۔ اگر ایک مسلمان کے ساتھ جو ہے مسائل پر بات کر رہا ہے تو وہاں مناظرہ جو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ مناظرے میں کسی کو مات دینا اور نیچے گرانا۔ تو اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ علماء دیوبند میں سے کہ اگرچہ تم پاؤں پھیلاتے ہو، ادھر تو وقفہ نہیں رہتا، پھر نیچے تو وقفہ ہو جاتا ہے، یہاں پہ شیطان کھڑا ہو جائے گا۔ تو میں یہاں پہ ایک لطیفے کے طور پر عرض کروں گا کہ یہاں پہ ایک خیانت ہے کہ آپ نے یہ تو کہہ دیا کہ اس کو جو ہے پھیلانا نہیں چاہیے۔ تو یہاں پہ جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا ہے کہ دونوں بندوں کے درمیان، دونوں مقتدیوں کے درمیان جو ہے فاصلہ ہوگا، تب وہاں پہ شیطان دمبے کی شکل میں یا بکرے کی شکل میں کھڑا ہوتا ہے، وہ وسوسے ڈالتا ہے کہ فلاں یاد کر، فلاں یاد کر، فلاں دکانیں، فلاں کاروبار، یہ چیزیں۔ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے مطابق جو بات ہے وہ جو ہے یہاں پر منع ہے وقفہ رکھنے کا۔ اور یہاں پہ جو ایک انسان کی اپنی کوتاہی اور اپنی غفلت ہے، تو پھر یہاں پہ جو ہے خلا تو مکمل اوپر تک ہونا چاہیے، نہ کہ نیچے سے تھوڑی سی جگہ ہوتی ہے وہاں پہ کیسے کھڑا ہوگا۔ یہ تو دونوں کو وسوسے ڈالنا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ اس حدیث میں بات جو ہے کی گئی ہے، اس پر آپ دلیل دیں کہ وہ قدم کے ساتھ قدم نہ ملائیں اور کندھے کے ساتھ قدم نہ ملائیں۔ تو دلیل سے بات ہوتی ہے، مگر ہمیں بھی دلیل مجھے بھی آتی ہے، عقلاً میں یہاں پیش نہیں کر سکتا، اس لیے کہ میرا جو ٹاپک ہے وہ مثبت ہے۔ اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ عوام الناس کے لیے یہ میں باتیں رکھوں کہ ان باتوں میں نہ جائیں۔ یہ حدیث پاک جو ہے مولانا اسماعیل محمدی صاحب ہیں، غالباً یہ دیوبندی ہیں، انہوں نے بیان کیا تھا کہ دونوں کے ہاں حدیث ایک ہے کہ درمیان میں فاصلہ نہیں رکھنا چاہیے، کندھے کے ساتھ کندھا ملانا چاہیے، تو پنڈلی کے ساتھ پنڈلی ملانی چاہیے، پھر قدم کے ساتھ قدم ملانا چاہیے۔ تو پھر یہ حدیث میں تینوں آئے ہیں، تو وہ پھر کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں صرف کندھا ملانا ہے، نہ کہ پنڈلی ملانی ہے، نہ پھر ٹخنے ملانے ہیں۔ تو اسی لیے حدیث ایک ہے، لیکن وہ جسٹ یہی کہتے ہیں کہ کندھے کے ساتھ کندھا ملانا چاہیے اور فاصلہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو علماء اہل حدیث میں سے بھی یہی ہے کہ فاصلہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو ہم اس مثبت بات کو لیں، حدیث پر وہ بھی عمل کرتے ہیں، وہ بھی عمل کرتے ہیں، اس پر ہمیں عمل کی طرف آنا چاہیے، نہ کہ کسی پر اٹیک کرنا چاہیے۔ اللہ پاک مجھے بھی توفیق دے کہ میں بھی اس بات کو لوں اور عمل کروں۔ مجھے متعصب ہو کر
کسی کی بات صحیح کسی کی بات کو ٹھکرانا مجھے اللہ پاک اس بات سے بچائے، اور امت بن کر رہیں۔ سب لوگ جنت میں جانا چاہتے ہیں۔ جنت جو ہے نعوذ باللہ یہ چھوٹی نہیں ہے کہ صرف ہم ہی جائیں گے اور کوئی نہیں جائیں گے۔ جنت میں سبھی جانا چاہتے ہیں، لیکن اپنا قبلہ درست کر لیں، اپنا